عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحبك يا محبوب رب العالمين. عزیز دوستو، آج میں آپ کو ایک چیز دکھانا چاہتا ہوں. یہ گنبد خضرا آپ دیکھ رہے ہیں، مظاہر نہیں اوپر گنبد خضرا بنا ہوا ہے، لیکن اس کے اندر نیچے پیارے آقا نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام جو محبوب رب العالمین ہیں وہ تشریف فرما ہیں اور حیات النبی ہیں. عزیز دوستو، اللہ تبارک تعالیٰ کے پیارے محبوب نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنا نور فرمایا، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، اور دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. تو عزیز دوستو، اس میں قرآن کو اللہ تبارک تعالیٰ نے نور فرمایا اور ادھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نور فرمایا. اب یاد رکھو کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات ببرکات، اللہ نور السماوات والارض، اللہ زمین آسمان پہ اس کا نور جو ہے وہ گھیرے ہوئے ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام جو اللہ تبارک تعالیٰ پیارے محبوب نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس اپنا کلام مجید فرقان حمید قرآن پاک بھیجتا تھا، تو عزیز نازل فرماتا تھا. تو عزیز دوستو، اللہ کی ذات برکات، اللہ نور السماوات والارض، جبریل علیہ السلام بھی نور اور قرآن بھی نور اور نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام بھی نور. اب یہ گنبد خضرا آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے اندر جو اللہ کے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے وہ نور اللہ نور ہیں. عزیز دوستو، وہ نور اور اللہ تبارک تعالیٰ کی انوار تجلیات اس گنبد خضرا پر، یہ سیدھی آسمان پہ جا رہے ہیں. میرے پیارے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، 70,000 فرشتے درود و سلام کے لیے آتے ہیں صبح کو، شام تک وہ درود و سلام پڑھتے چلے جاتے ہیں، پھر شام کو دوسرے 70,000 فرشتے آتے ہیں وہ درود و سلام پڑھتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں. اس طرح سے جو پہلا ٹولہ گیا اس کو دوبارہ پھر قیامت آ جائے گی، لیکن دوبارہ موقع نہیں ملے گا درود و سلام پڑھنے کا. عزیز دوستو، تم نے دیکھا جو لوگ آئے ہیں یہاں پر مدینہ پاک میں، جنت البقیع میں بھی کبوتر بہت ہیں، یہ کبوتر چوک بھی بہت ہیں، ہزاروں کی تعداد میں کبوتر ہیں، لیکن کسی کبوتر کی یہ مجال نہیں ہے کہ اس گنبد خضرا کے پر آ کے بیٹھ جائے، کیونکہ چاروں طرف اللہ کے نورانی فرشتے جو ہیں اس گنبد خضرا کو گھیرے ہوئے ہیں، اور پیارے آقا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جو اس کے اندر نیچے تشریف فرما ہیں، حیات ہیں، حیات النبی ہیں، ان پر اللہ تبارک تعالیٰ کے پیارے محبوب پر درود و سلام پڑھ رہے ہیں. جو اللہ کا فرمان ہے، ان اللہ و ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. تو عزیز دوستو، کوشش کرو آپ بھی کثرت سے درود و سلام پڑھا کرو، پیارے کا رحمت للعالمین سے نسبت قائم کرو. دنیا فانی ہے، بھروسہ نہیں ہے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین.